علی قادری صاحب جو کہ بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی محبتوں کا اظہار فرما رہے تھے، اللہ تعالیٰ ان کا پڑھنا اور ہمارا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور انہی کی نعت کے دوران ہماری آج کی اس محفل کے عظیم سناکار حافظ القاری محمد آصف نظیم رضا چشتی صاحب تشریف لے کر آئے، اور محفل انتظامیہ کی طرف سے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کا دل کی تہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ یہ اپنا قیمتی وقت نکال کر تشریف لے کر آئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مکہ افضل ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مکہ افضل ہے، مگر عاشق کہتے ہیں کہ مدینہ افضل ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مکہ افضل ہے، مگر عاشق کہتے ہیں کہ مدینہ افضل ہے۔ بات چلتی چلتی شاہ عبدالحق محمد دہلوی کی بارگاہ میں پہنچی، حضور آپ ہی بتائیے کہ مکہ افضل ہے کہ مدینہ افضل ہے۔ شاہ عبدالحق محمد حق دہلوی کا جملہ سنیے اور تڑپ کر سبحان اللہ کہہ دیجیے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مکہ افضل ہے، مگر عاشق کہتے ہیں کہ مدینہ افضل ہے۔ بات چلتی چلتی شاہ عبدالحق محمد دہلوی کی بارگاہ میں پہنچی، حضور آپ بتائیے کہ مکہ افضل ہے یا مدینہ افضل ہے۔ شاہ عبدالحق محمد دہلوی اس میں فرماتے ہیں، لوگوں جب حضور مکہ میں تھے تب مکہ افضل تھا، اب حضور مدینہ میں ہے تو مدینہ افضل ہے۔ جب حضور مکہ میں تھے تب مکہ افضل تھا، اب حضور مدینہ میں ہے تو مدینہ افضل ہے۔ میرے نبی نو اے رب نے شان بخشی، میرے نبی نو اے رب نے شان بخشی، رخ نال اشاریاں دے توڑ۔ لوگ کہتے ہیں کہ مکہ افضل ہے، مگر عاشق کہتے ہیں کہ مدینہ افضل ہے۔ مکہ بھی شان والا ہے، مدینہ بھی شان والا ہے، مکہ بھی پاک ہے، مدینہ بھی پاک ہے، مکہ بھی افضل ہے، مدینہ بھی افضل ہے، مکہ بھی بڑی شان والا ہے، مدینہ بھی بڑی شان والا ہے، مکہ بھی مکرم ہے، مدینہ بھی مکرم ہے، مکہ بھی معزز ہے، مدینہ بھی معزز ہے، مکہ مکہ تل مکرمہ ہے، مدینہ مدینہ تل منورہ ہے، مکہ مکہ تل مکرمہ ہے، مدینہ مدینہ تل منورہ ہے، مکہ میں آب زمزم ہے، مکہ میں آب زمزم ہے، مدینے میں صافی کوثر ہے، مدینے میں صافی کوثر ہے، ایسے نہیں پڑھا تھا، مدینے میں صافی کوثر ہے، مکہ میں آب زمزم ہے، مدینے میں صافی کوثر ہے، مکہ میں سیدہ خدیجہ الکبریٰ ہے، مدینہ میں خیر النساء سیدہ فاطمہ جنت ہے، مکہ میں لڑائی حرام ہے، مدینے میں جدائی حرام ہے، مکہ میں لڑائی حرام ہے، مدینے میں میرے اب جملہ سننا یا اٹھ کر چلے جانا یا تڑپ کر سبحان اللہ کہنا، مکہ میں لڑائی حرام ہے، مدینے
امام ابراہیم ہے. اب دل پہ ہاتھ رکھ کے جملہ سننا, جو مدینے کی حاضری کے لیے بےتاب سمیت بیٹھا ہے. میں دعا کرتا ہوں مولا اس عاشق کو اس وقت تک موت نہ آئے جب تک وہ اپنی زندہ آنکھوں کے ساتھ حسنین کے بابا, سیدہ خاتون جنت کے بابا, ان کے روزے کی ان زندہ آنکھوں کی زیارت نہ کر دے. مدینے میں جدائی حرام ہے, مکہ میں مقام ابراہیم ہے, مدینے میں امام ابراہیم ہے. اب آ گیا جملہ میری حاضری کا جس کے لیے اتنی تمہید باقی. جملہ بڑا ہے, سبحان اللہ بڑی ہونی چاہیے. جملہ اچھا ہے, سبحان اللہ اچھی ہونی چاہیے. جملہ بلند و بالا ہے, سبحان اللہ بھی بلند و بالا ہونا چاہیے. مکہ میں مقام ابراہیم ہے, مدینے میں امام ابراہیم ہے, مکے میں کعبہ ہے اور مدینے میں کعبے کا بھی کعبہ ہے. ایسی میرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت تاجدار دین و ملت شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمہ کا قلم جوش میں آیا. آپ نے قلم اٹھایا اور لکھا, کیا لکھتے ہیں؟ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو. ارے کعبہ تو دیکھ چکے, اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو. حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, ارے کعبہ تو دیکھ چکے, اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو. غور سے سن رضا, آتی ہے یہ کعبے سے صدا. غور سے سن رضا, آتی ہے یہ کعبے سے صدا. آ میری آنکھ سے میرے پیارے کا روزہ, پیارے کا اللہ تعالیٰ آپ کا ذوق سلامت رکھے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدر. آج کی اس نشان محفل میں آپ کے درمیان ایک نئے منسن آخان بھی موجود ہیں. تشریف لے کر آتے ہیں جناب حافظ القاری حضرت علامہ مولانا قاری محمد آصف عظیم رضا چشتی صاحب. ان سے التماس کرتے ہیں کہ آئیں اور بارگاہ مقدسہ میں اپنی حاضری پیش کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدر. جناب قاری ندیم رضا چشتی صاحب. السلام علیکم.